آپ کو ناروا سے خبر دیں گے جہاں احسن اقبال کی تقریر کے دوران نوجوان نے جوتا اچھال دیا. سیکیورٹی اہلکاروں نے نوجوان کو حراست میں لے لیا ہے. وزیر داخلہ احسن اقبال ناروال کے قصبہ علی آباد میں عوامی اجتماع سے خطاب کر رہے تھے اور اس طرح وزیر داخلہ احسن اقبال بھی جوتا کلب میں شامل ہو گئے ہیں. جی ہاں, ہوم گراؤنڈ اور ہوم کراؤڈ, لیکن ہوم کراؤڈ کی جانب سے جوتا ان کے جانب اچھال دیا گیا. مناظر بھی آپ کو ہم دکھا رہے ہیں. احسن اقبال وزیر داخلہ ہیں اور ان کی تقریر کے دوران نوجوان کی جانب سے ان پر جوتا اچھال دیا گیا. سیکیورٹی اہلکاروں نے نوجوان کو حراست میں لے لیا ہے. جگہ تھی قصبہ علی آباد جہاں پر عوامی اجتماع سے احسن اقبال خطاب کر رہے تھے. یہ ان کا اپنا علاقہ ہے, ان کا ہوم گراؤنڈ ہے, لیکن ہوم گراؤنڈ اور ہوم کراؤڈ کے باوجود انہیں یہاں پر تنقید کا سامنا کرنا پڑ گیا اس وقت جب ایک نوجوان کی جانب سے ان پر جوتا پھینک دیا گیا. آپ کو بتائیں کہ ناروال میں وزیر داخلہ احسن اقبال ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے اور اس کے دوران ہی ان پر ایک نوجوان کی جانب سے جوتا اچھال دیا گیا. اس سے پہلے بھی متعدد وزراء اور ایسی شخصیات ہیں جو شو کلب میں شامل ہیں اور اب جوتا کلب میں احسن اقبال کا نام بھی شامل ہو گیا ہے, کیونکہ ناروال میں وہ ایک تقریب سے خطاب کر رہے تھے اور اسی دوران نوجوان کی جانب سے جوتا اچھال دیا گیا. نوجوان تو دھر لیا گیا کیونکہ سیکیورٹی اہلکار وہاں پر موجود تھے. انہوں نے فوری طور پر ایکشن لیا اور نوجوان کو حراست میں لے لیا.